बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। लताइफ इल्मी के तहत हम आज आपसे वाक़या शेयर करते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक शख्स हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मिला और कहा कि हज़रत आप अल्लाह से दुआ कर दीजिए, मुझे जानवरों की बोली समझ में आने लगे, ये जानवर क्या बोलते हैं, परिंदे क्या बोलते हैं, ये बोलियां मुझे जानवरों की समझ में आने लगे, ये दुआ कर दें। आपने फरमाया कि भाई इसमें कोई खैर की मसलत की बात नहीं है, जिस हाल में तुम्हें रखा बस सही है। बहुत सी चीज़ों से लाइल्मी जो है ये भी नेमत होती है। कहे नहीं हज़रत आप अल्लाह के नुमाइंदे हैं, अल्लाह के नायब हैं, आप ये मेरा काम करवा दें कि मुझे जानवरों की बोलियां समझ में आने लग जाएं, तो मैं ये मेरा शौक़ है। आपने फिर मना किया कि नहीं देखो इसमें मसलियत नहीं है, तुम ऐसी चीज़ों में क्यों पड़ते हो, बस अल्लाह ने जो तुम पे जिम्मेदारियां दे रखी उनको पूरा करो। खैर वो जिद करने लगा। इधर अल्लाह तबारक व तआला ने वही की हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, कहा कि तुम हामी भर लो, हामी भर लो, कहाँ चलो करते हैं। तो इधर ये वही आई, इधर उस शख्स की मुतवज्जो, तो उस शख्स ने कहा कि हज़रत तो आप ऐसा करें फिर कम अज़ कम मेरे घर में जो जानवर है अब उसी की बोली मुझे समझ में आने लग जाए तो ये भी काफ़ी है। उसके घर में एक कुत्ता था, एक मुर्ग था, कहा कि इसी की समझ में आने लग जाए तो वो मुझे काफ़ी है। आप मैं ठीक है, तो आपने दुआ कर दी, कहा कि जाओ तुम घर जाओ, तुम्हें घर के जो जानवर हैं उनकी बोली तुम्हें समझ में आएगी। अब ये शख्स घर आया तो क्या देखता है कि वो ये खादिमा ने दस्तरखान समेटा और समेट के सुबह को उसने जब दस्तरखान फेंका है उसका कचरा बाहर, तो उसमें एक रोटी का टुकड़ा भी गया। जैसे रोटी का टुकड़ा गया तो मुर्ग जो उछल के गया, उससे वो टुकड़ा उठाया और घर के अंदर आ गया। अब चौखट पे कुत्ता बैठा था, तो कुत्ता उसको बोला कि यार तू कितना हरीस है, तू तो दाना दुन का चुग लेता है, अंदर इधर उधर तुझे बहुत कुछ मिल जाता है, लेकिन ये कि मैं तो यहाँ बैठा हूँ रोटी के टुकड़े के इंतजार में, वो भी तो उठा के अंदर ले गया, यार ये तो कम से कम मुझे दे दे। ये कुत्ते ने ये बात की। ये आदमी सुन रहा है क्योंकि उसको समझ में आ रहा है। और ये हकीकत है कि ये जानवर आपस में बातें करते हैं, बाकायदे इनकी बोलियां गुफ्तगू होती है, इनकी बड़े बड़े असरार और रमूज नकल करते हैं ये जानवर। खैर ये वाकई इमाम रूमी रहमतुल्लाह ताला ने अपनी मसनवी शरीफ में लिखा है। अब जनाब वो मुर्ग बोला, मुर्ग ने कहा भाई कुत्ते भाई बात सुनो, बस तुम कल तक सब्र करो, कल जो है ना ये हमारा जो मालिक है इसका जो घोड़ा ये मरने वाला है, इसका घोड़ा मरेगा तो बस गोश्त ही गोश्त है, आप फिक्र ही नहीं करो, तो इसका घोड़ा कल इसका मर जाना है, तो वो फिर जहाँ फेंकेगा तो जाके तुम खाते रहना। अब ये बात कही तो उसके कान खड़े हुए मालिक के, ओहो अच्छा, वो जल्दी से उठा, घोड़ा पकड़ा, मंडी में गया, जाके बेच दिया और जनाब मुतमिन हो गया, पैसे खड़े कर लिए, कोई शुक्र है भाई, ये कल मर जाना तो मुसीबत होती। अब अगले दिन फिर खादिमा ने दस्तरखान समेटा और समेट के उससे बाहर फेंका, तो एक रोटी का टुकड़ा गिरा, तो वो मुर्गा कूदा और जब टुकड़ा अंदर ले आया, तो अब कुत्ते ने कहा यार तू तो वाकई कमीना है, कल देखो तूने मुझे कहा था कि घोड़ा मरेगा, कहाँ मरा, कुछ भी नहीं मरा है, और अब आज फिर एक टुकड़ा रोटी का तू उठा के ले गया। यार ये इतनी हिर्स, दाना दुनका भी खाता है, अंदर भी घूमता है और बाहर से भी उठा के ले जाता है, और मैं चौकट पे बैठा इंतजार में भूखा। उसने कहा भाई कुत्ते भाई बात असल में ये यार, असल में घोड़े ने मरना था और वो दूसरी जगह जाके मर गया, मालिक ने असल में जाके बेच दिया उसको, और वो जिसने खरीदा उसके यहाँ मर गया वो, लेकिन ये कि ये तो नुकसान से बच गया। अब फिक्र ना करो, कल जो है ना इसका ऊंट मरने वाला है और ऊंट मरेगा, फिर फिक्र ना करो इंशाल्लाह ये जनाब गोश्त ही गोश्त। तो ये बात कही। उन्होंने कहा छोड़ यार तू बस ऐसे गप्पे मारता है, तूने कल भी ऐसे झूठ बोला और आज भी ऐसे कर रहा है। खैर कुत्ता तो साबिर होता है, चुप करके बैठ गया। अब ये बात जब सुनी मालिक ने तो उसने कहा ऊंट मरने वाला, ऊंट की जब मुहार पकड़ी और जाके ऊंट बेच दिया और पैसे खड़े कर लिए, बड़ा खुश। कि देखा ये कहते बोलियां नहीं समझ में आ जी, इतनी बड़ी मसलत हो गई भाई, मैं कितने बड़े नुकसान से बच गया, तो बैठ गया। अब उसके बाद तीसरे दिन जो है वो फिर दस्तरखान समेट के फेंका गया, तो फिर रोटी का टुकड़ा गिरा, तो मुर्गे ने उठाया, तो कुत्ता तो अब तो बहुत ही चीखा, कहा कि तू तो वाकई कमीना है, बदबख्त है, कहा कि तू इतना हरीस है कि देखो एक तो झूठ बोलता चला आ रहा है, मुझे तसलियां दे रहा है, ना घोड़ा मारा ना ऊंट मारा है, और तू जनाब मेरे साथ ये हरकतें कर, आज फिर तू ये रोटी उठा के भाग गया है। तो उस पर वो कहने लगा यार बात सुनो, सब्र करो, बस एक दिन की और बात है, कल इसके खच्चर ने तो मरना ही मरना है, क्योंकि इसने ऊंट क्या किया, ऊंट भी जाके बेच दिया यार, नुकसान से बच गया, लेकिन कल खच्चर मर रहा है
اور خچر کا گوشت تو کسی نے کھانا نہیں، کتے نہیں کھانا ہے، کہ اس کا تو کوئی بھی نہیں کھاتا، نہ انسان کھائیں گے نہ کوئی، تو یہ جو ہے کم از کم تیرے کام آ جائے گا، یہ تو ذبح بھی کر لیا تو تیرا ہی ہے۔ تو خیر صابر تھا، چپ ہو گیا۔ اب اس نے جب سنا مالک نے کہ ہے خچر نے مرنا ہے، خچر کی مہار پکڑی، خچر بیچ کے آ گیا۔ اب یہ خچر جب بیچ دیا، بڑا خوش کے دیکھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ایسے ہی کہتے تھے، یار چھوڑو، اس میں کیا مصلحت ہے، کتنی بڑی مصلحت، میں 3 جانوروں کے نقصان سے بچ گیا ہوں، بڑا خوش۔ اب جناب اگلے دن پھر وہی واقعہ پیش آیا کہ دسترخوان جب وہ صاف کر کے پھینکا گیا تو روٹی کا ٹکڑا گرا اور مرغے نے اسی طرح اس کو اچک لیا۔ اب یہ اللہ کی تکوینی حکمتیں ہیں، اللہ اسی کے مطابق یہ سارے جو ہے حالات جوڑتے ہیں۔ اب جناب اب کتے نے کہا کہ یار تم تو خاندانی جھوٹے لگتے ہو، خاندانی جھوٹے لگتے ہو، اور جناب یہ دیکھو یہ سب کچھ ہوا، اور تو نے دیکھا خچر کا تو مرے گا، خچر بھی نہیں مرا، کہاں خچر، کچھ بھی نہیں ہے یہاں۔ تو مرغ نے کہا دیکھو ہم خاندانی جھوٹے نہیں، ہم تو جھوٹے ہو ہی نہیں سکتے، اگر میں یا میری نسل اوپر جتنی یا آگے کی نسل جھوٹی ہو گئی نا تو پھر ہمیں تو اللہ نے اپنا مؤذن بنایا ہے، ہم تو اذانیں دیتے ہیں، اور مؤذن تو جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا، اس کو تو صحیح وقت پہ اذان دینی ہے، ہم غلط وقت پہ بھی اذان دے دیں تو مارے جائیں۔ ہاں ہماری اذان تو گویا کہ دلیل اور نشانی ہے کہ وقت نماز کا ہو چکا ہے، لہذا ہمارے یہاں جھوٹ نہیں ہے۔ اللہ کی مصلحت یہ تھی کہ مرنا تھا، لیکن یہ کیا کریں، یہ جا کے بیچ آتا ہے، بچ جاتا ہے۔ لیکن اب صورتحال تو یہ ہے کہ اب جو ہے یہ مصیبت اب آ رہی ہے مرنے کی، اب خود مالک پہ آ رہی ہے، اب مالک مرے گا، اور مالک بڑا آدمی ہے، جب یہ مرے گا تو اور پڑوس کی دنیا آئے گی یہاں پر جو تعزیت کرنے کے لیے۔ اب ظاہر ہے کہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں کوڑی روٹی پکے گی، ہے روٹی پکے گی تعزیت والوں کے لیے، تو وہ کڑوی روٹی جب پکے گی تو وہاں گوشت ہی گوشت، روٹیاں ہی روٹیاں، تو وہاں سے پھر چباتے رہنا ہڈیاں۔ اب یہ بات جب مالک نے سنی اس کے کان کھڑے ہوئے کہ او تیری یہ میرا نمبر آ گیا۔ اب تو وہاں سے ہانپتا کانپتا بھاگا، کیونکہ پہلے 3 کا جو تجربہ کر چکا تھا، اب بھاگا موسیٰ علیہ السلام کے قدموں میں کہ حضرت معاف کر دیجئے، حضرت میں نے سورا قصہ سنا، آپ نے فرمایا میں نے تجھے کہا نہیں تھا کہ اس میں کوئی مصلحت نہیں ہے، تم ایسا نہ سوچو، لیکن تم نے میری بات سنی نہیں، اور تم نے یہ سوچا کہ میں بہت بڑا بینیفٹ حاصل کر رہا ہوں، حالانکہ یہ وہ جو آفت و مصیبت جو آنی تھی وہ کہ جانور مر جاتا، صدقہ تیرا نکل جاتا، تو وہ جانور جو تیری جان کا صدقہ بن جاتے اگر وہ مر جاتے اور تو بچ جاتا، لیکن جان کا صدقہ تو نے بننے نہیں دیا ہے، اور تو اپنا مال سمیٹتا رہا اور لالچ و ہرس کے اندر پڑا رہا، تو نتیجہ کہ ایک آفت و مصیبت تو تقدیر میں لکھ دی گئی تھی تیرے پہ آنی تھی، لیکن وہ جان کا صدقہ جب نکلا نہیں ہے تو لہذا تینوں جانوروں کے جان کے صدقے تیرے بنے نہیں، لہذا اب تیری اپنی جان پہ وہ آفت آنی تھی، لہذا اب تیری جان پہ آفت آئے گی۔ کہا کہ نہیں اللہ کے کلیم آپ اللہ سے معافی کروا دیں، انہوں نے کہا نہیں، تقدیر کا فیصلہ ہو چکا، اب تو یہ ہوگا ہی۔ ہاں البتہ میں تیری سچے ایمان کی دعا کرتا ہوں کہ ایمان اور تو سچی توبہ کر لے، اور ایمان کے ساتھ تو دنیا سے اللہ تعالیٰ تجھے اٹھا لے، یہ اب دعا کر سکتا ہوں۔ اب جو ٹو لیٹ، ٹائم از اوور، اب کہانی ختم، اب تم نے ختم ہونا ہے۔ اب یہ جب پیغمبر سے یہ بات سنی تو ایک دم گھبراہٹ ہوئی، اوہ ابھی کچھ نہیں ہو سکتا، تو انزائٹی ہوئی اس کو، یہ گھبراہٹ ہوئی تو اس کو الٹی ہوئی، وہ موت کی الٹی تھی، طبیعت بگڑنے لگی، اٹھا کے اس کو گھر لے کے آئے، گھر پہنچا تو وہ مر گیا۔ اس پر امام رومی رحمہ اللہ تعالی نے لکھا ہے کہ دیکھو انسان کو اللہ نے بہت سی چیزوں سے لا علم رکھا ہے، تو لا علمی بھی انسان کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے انسان ہر چیز کو جاننے کی کوشش کبھی نہ کرے۔ اس لیے انسان کی زندگی میں تکوینی طور پہ اللہ نے بہت سی چیزوں کا علم نہیں رکھا، اس علم نہ رکھنے میں بہت بڑا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مفاد ہے۔ تو اس لیے جب علم نہیں ہے تو انسان جو ہے کوئی چیز جان کا صدقہ بن جاتی ہے، کوئی مال کا صدقہ بن جاتی ہے، مال کا نقصان ہو جاتا ہے لیکن انسان کی جان بچ جاتی ہے۔ تبھی آپ نے دیکھا شریعت نے بھی 2 طرح کی عبادت رکھی ہے، ایک بدنی عبادت، دوسری مالی عبادت۔ اس کا کیا مطلب، یہ جو 2 طرح کی آپ عبادتیں کرتے رہتے ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے آپ کی جان کا صدقہ بنتا رہتا ہے، نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا، آپ کے چاہنے والوں کی جان کا صدقہ بن گیا، یہ ادا ہو گیا، آپ کی جانیں بچ رہی ہیں، عافیتیں اتر رہی ہیں۔ آپ نے زکوٰۃ دے دی، صدقات دے دیے، آپ کے مال محفوظ رہے، مالوں کا صدقہ نہیں کر رہا ہے، وہ مال کا صدقہ آپ کی جان کی حفاظت کا باعث بن رہا ہے۔ تو گویا کہ اللہ کی مصلحت ہیں، تو ہر چیز کو جاننے کی کوشش نہ کیا کرو، ہاں وہی چیز جانو جس چیز کے جاننے کا آپ کو بینیفٹ ہے۔ نتیجہ یہ کہ جناب انسان اس جاننے کی وجہ سے عقل مند بن کے آگے بڑھتا ہے، لیکن آگے تقدیر کے فیصلے کچھ اور ہوتے ہیں۔
اس لیے جو فرمایا کہ بڑوں کی ایک تو بڑوں کی بات کو پلے باندھنا چاہیے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کہہ دیا کہ بھائی یہ یہی ہے تو اس کو مان لینا چاہیے تھا، لیکن ضد کی، اس ضد کے نتیجے میں اسے کتنا بڑا نقصان اٹھایا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی یہ سمجھ اور عقل دے. آج امریکہ یورپ کے اندر خاص طور واٹ اور وائی کا زمانہ ہے، ہر چیز میں واٹ اور وائی پوچھے یہ کیوں ہوا جی، ہمیں اس کا ریزن بتائیں، یہ کس نے کیا جی. بھائی یہ ہر چیز میں آپ واٹ اور وائی نہ پوچھیں. یہ اللہ نظر کیوں نہیں آتا؟ بھائی نہ جاننا نہ نظر آنے میں تمہارا بینیفٹ ہے، تمہاری ایمان کا تحفظ ہے، بس یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مصلحت ہے، اسی کو ایمان کہتے ہیں. اب ہر چیز کو جاننے کی کوشش کرو گے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ تو وہ نہ جاننے والی چیزیں بھی آپ کو جاننے کے بعد آپ کی نقصان دہ ثابت ہو جائیں گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.